बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पाकिस्तान में इस वक्त एक डेड लॉक की सी कैफियत है और ना अदालतों की कोई सुन रहा है, ना आइन और कानून का कोई इस वक्त पास कर रहा है, उसकी कोई इन्फोर्समेंट हो रही है। और कुछ लोग अपने मफादात के लिए ऐसी जगह पर इस मुल्क को ले गए हैं कि अब एक ये परसेप्शन जो है वो बनता जा रहा है कि इसका रिपेयर कैसे होगा। और जो मैं आज आपको जो अदालतें रिमार्क्स दे रही हैं कानून और आइन के हवाले से, आज बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं। और जिस तरीके से एक मखसूस टोला जो हुकूमत में है, हुकूमत से बाहर भी है, वो जो कोई भी मामले को ठीक करने की कोशिश करता है उसको किस तरह सबोटाज करते हैं। आज सबसे पहले तो आपको मैं बताऊं कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जो पिंडी के जज हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने जो रिमार्क्स दिए, वहाँ पर असद कैसर और दूसरे कुछ लोगों की इस्तिस्ना की हाज़िरी की दरख्वास्त थी। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर हालत ये है कि जो हाई कोर्ट्स के ऑर्डर हैं किसी मुल्ज़म को प्रोटेक्ट के लिए, यानी आप ज़मानत करा लेते हैं, अबूरी ज़मानत करा लेते हैं, तो जज साहब ने कहा कि उसका एहतराम नहीं किया जा रहा, उसको कोई सोचने के लिए, उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। तो हम जो लोअर कोर्ट्स हैं, हमारे जो फैसले हैं या हम जो किसी को प्रोटेक्शन देते हैं, उन ऑर्डर्स को कौन देखेगा। यहाँ पे तो हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को नहीं माना जा रहा। ये एक जज कह रहा है एंटी टेररिस्ट कोर्ट का कि किस तरह इस वक्त मुल्क में आइन की और कानून की हुक्मदूली की जा रही है, किस तरह अदालतों के फ़ैसलों को उड़ाया जा रहा है। ऐसी गंभीर सूरत हाल, ऐसी नाजुक सूरत हाल पाकिस्तान में इससे पहले नहीं हुई थी। अब ये जो सारी सूरत हाल है, इसमें आप ये देखें कि पॉलिटिकल वर्कर्स ही नहीं, जो सहाफ़ियों के साथ हो रहा है। इमरान रियाज़ खान कहाँ है, मुझे बताइए। कितने दिन हो गए, आप देखें उनकी वाइफ के जो बयान आ रहे हैं, पूरा पाकिस्तान परेशान है। इमरान रियाज़ को उठाया गया, उसको उसकी फुटेजेस मौजूद हैं, जिन लोगों ने उठाया उनके बारे में लोग बातें कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि इस मुल्क में जो आज़ादी इजहार राय है, उसकी गारंटी दी है किसने दी है? आईन पाकिस्तान ने दी है। और इमरान रियाज़ एक पाकिस्तानी सहाफ़ी है, और सिर्फ सहाफ़ी नहीं है, एक बड़ा पॉपुलर सहाफ़ी है, एक हाउस होल्ड नाम है, एक आइकॉन है सहाफ़त का। और उसने हमेशा जो बात कही है खुलकर कही है और एक एनालिसिस दिया है जिसमें एक लॉजिक है। आप उसकी लॉजिक से डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन क्या इसका मतलब है कि आप उसे उठा के गायब कर दें, आप उसे उठा के मारें पीटे? किस कदर गुफ्तगू हो रही है। कोई कह रहा है कि वो शायद कोमा में है, उनको सांस लेने की दुश्वारी, उनके घर वालों को नहीं पता। मुझे बताइए, 2023 में आप, इससे पहले अरशद शरीफ को जिस तरह कीनिया के जंगलों में शहीद किया गया, अब आपने इमरान रियाज़ खान को अगवा कर लिया गया। आकाश राम आज महीने से ज़्यादा हो गया जो बोल के मार्केटिंग हेड है, उनका नहीं पता। ये जो फैशिज़म है, ये क्या ताकत से इस तरह लोगों को अगवा करके, लोगों को मार पीट के क्या आप आवाज़ दबा लेंगे? अगर ये आपकी सोच है तो ये गलत है। आप अपना बयानिया लेके आएँ, आप दूसरे को कन्विंस करें, आर्गूमेंट करें। इमरान रियाज़ खान की गिरफ़्तारी तमांचा है, हमारे मुंह पर तमांचा है। पूरे पाकिस्तान में लोग बातें कर रहे हैं, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का इमेज क्या है, उसका कसूर क्या है इमरान रियाज़ खान का। बड़ा ये अफसोसनाक सूरत हाल है। और फिर हम जब देखते हैं पॉलिटिकल वर्कर्स की तरफ, सियासतदानों की तरफ, तो उनकी कहानी भी ऐसे ही है। तो इमरान खान साहब ने ऐलान किया, मुरीद के में जलसा था कल, लेकिन नैब ने आज समन जारी कर दिए हैं कि जी जो अलकादर ट्रस्ट केस है, एक सवालनामा भी दे दिया है और अभी वो ज़मान पार्क नैब की टीम पहुंच गई है कि जी 18 तारीख को, यानी कल, इमरान खान साहब नैब पिंडी में पेश हों। एक अच्छी बात ये हुई आज। अच्छा, अब ये इस ऑर्डर की वजह से जो उनका जलसों का प्रोग्राम था, इमरान खान ने ये ख़ुद बयान जारी किया कि मेरा इरादा था कि मैं कल से जलसे शुरू करूं, लेकिन क्योंकि मेरी पेशियां इन्होंने कल नैब ने फौरी तौर पर कल बुला लिया है मुझे, तो अब कल का मैं जलसा नहीं करूंगा, मैं जुमेरात से जलसों का आगाज़ करूंगा। लेकिन जुमेरात को मैं अहम आपको मुल्क में जो इस वक्त सारी सूरत हाल है, उस दलदल से निकलने का मैं प्लान दूंगा कि हम ये जो सारी सूरत हाल है इससे निकल कैसे सकते हैं। डेफिनेटली ये बड़ा अहम खिताब होगा और उसमें इमरान खान साहब जो मुस्तकबिल में तहरीक इंसाफ क्या सोच रही है, इस सारी सूरत हाल में क्या करेगी,
اس کے بارے میں وہ گفتگو کریں گے ابھی تک، کیونکہ لیکن اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر جمعرات کو بھی کسی عدالت میں انہیں بلا لیا گیا یا کسی اور آفت میں ان کو ڈال دیا گیا تو پھر کیا ہوگا، یہ تو اب کل ہی پتہ چلے گا۔ دوسری جانب عدالت نے آج، اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج یہ کیا ہے کہ جو ان کی ضمانت ہے 31 مئی تک کسی بھی مقدمے میں عمران خان صاحب کو گرفتار نہ کرنے کی ہدایت دی ہے عدالت نے آج۔ اب یہ ایک فیصلہ ہے، اگر کوئی اس کا احترام کرے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا فواد چودھری کے ساتھ کل کیا ہوا، اور پھر شیریں مزاری اور سینیٹر فلک ناز کے ساتھ کیا ہوا۔ آج علی محمد خان اور ملکہ بخاری کی رہائی کے بھی احکامات دے دیے گئے ہیں، لیکن ابھی خیال یہی ہے، خدشہ یہی ہے کہ جیسے وہ نکلیں گے ان کو پکڑ لیا جائے گا۔ اب یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ ایک بھرپور پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ماحول جو بنانا ہے وہ بابر اعوان صاحب یہ کہتے ہیں، اور بھی جو پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کہا گیا ہے مذاکرات کیے جائیں، عدالت نے کہا مذاکرات کیے جائیں، آرمی چیف نے بھی، کور کمانڈر کانفرنس نے بھی یہی کہا کہ مذاکرات کیے جائیں، لیکن مذاکرات کون کرے گا؟ لیڈرز کریں گے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو لیڈر ہیں وہ تو سارے کے سارے گرفتار ہیں، چھپے ہوئے ہیں۔ اب فواد چودھری صاحب کے بارے میں رات پھر اڑ گیا کہ وہ گرفتار ہیں۔ پہلے تو ان کی ٹرولنگ شروع ہو گئی، جو انہوں نے بیان دیا تھا وہ ایکچولی بیان وہی تھا جو پی ٹی آئی کی آفیشیل پالیسی ہے کہ آپ انویسٹیگیٹ کریں کہ جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے آپ ان کو پکڑ لیں۔ پی ٹی آئی نے تو کسی کو نہیں کہا، نہ ہی کوئی ہم کوئی اس بات کو انڈورس کرتے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ہمارے دفتر میں ہمارا جو آفس بوائے ہے صابر، اس کے قریبی ترین عزیز، وہ بیچارے پنڈی راجہ بازار میں ٹھیلا لگاتے تھے، ان کو پکڑ لیا گیا۔ اور جی کہ جی ہم نے آپ کی جو فوٹوز جو ہے وہ نادرا سے وہ کر کے میچ کر کے، میں آپ کو بتا، وہ بیچارے وہاں پر ٹھیلا لگانے والے، نہ کسی سازش میں، کہیں پر موب آیا تو انہوں نے دیکھا کہ کیا، یا کچھ ساتھ کھڑے ہو گئے جا کے، لیکن کہیں پکچر آ گئی کسی نے دے دی، اس کو پکڑ لیا۔ یہ اس وقت اتنا ایک خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ گرفتار ہیں۔ تو مذاکرات کے لیے ماحول بہتر بنانا یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ مذاکرات کرنا چاہتی ہے الیکشن کی تاریخ کے لیے، اس ملک کو کرائسس سے نکالنے کے لیے، لیکن مذاکرات کرے کون؟ وہ جو سارے لوگ ہیں ان کے، یا تو وہ گرفتار ہیں یا وہ ہائیڈنگ میں ہیں، روزانہ ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، اور جو فوٹیجز آ رہی ہیں میں آپ کو بتاؤں، اس میں جس طریقے سے خواتین کو، جس طریقے سے بچوں کو، بزرگوں کو مارا پیٹا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ جو لا انفورسمنٹ تھی، جو پولیس تھی، وہ خاص طور پہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ لوگوں کا ریاکشن آئے اور مزید ریاکشن آئے، اور لوگ جو ہیں وہ مزید اس طرح کی ایکٹیویٹی میں جائیں جہاں پر وہ اپنے غصے کا اظہار کریں۔ یہ کمیونیکیشن جو ہے، اب آپ دیکھیں آن لائن جو ہے انٹرنیٹ اتنا سلو ہے، کاروبار متاثر ہیں، بالکل جو اعتماد ہے اس حکومت پر، ریاست پر، وہ لوگوں کا شیٹر ہو رہا ہے۔ لوگ 2 ٹائم کی روزی اپنے بچوں کو نہیں دے پا رہے۔ آن لائن جو بزنس تھا، جس میں یہ ریسٹورنٹس کا بزنس تھا، ہوم ڈیلیوری تھی، اور بہت سارے آن لائن جو بزنسز ہیں، وہ انتہائی شدید طریقے سے متاثر ہیں، اور حکومت گرفتاریاں مزید کر رہی ہے۔ جو کچھ کہا گیا، جو کچھ اس وقت ملک کی ضرورت ہے، اس پر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ یہ جو ساری صورتحال بنی ہوئی ہے، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ یہ سوال کرتے ہیں، عام آدمی بھی یہ سوال کرتا ہے کہ جب چیف جسٹس صاحب نے کہا اٹارنی جنرل کو، اور کہ علی ظفر صاحب آپ ادھر بیٹھ کے مذاکرات کریں، لائبریری میں آپ مذاکرات کریں سپریم کورٹ کی، اور معاملے کو بہتری کی طرف لے جائیں، لیکن حکومت نے تو کسی طرح کی بھی اٹارنی جنرل صاحب کو یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ مذاکرات کریں۔ اس وقت جو مذاکرات کی بات ہے وہ اگر کوئی نہیں مان رہا تو وہ حکومت نہیں مان رہی۔ حکومت مذاکرات کی بجائے یہ چاہتی ہے کہ فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان براہ راست تصادم ہو، اور ابھی جو پی ٹی آئی نے آفیشیلی جو ان کا بیان ہے، وہ اس سارے معاملے میں اپنے آپ کو انہوں نے اس سے الگ تھلگ رکھا ہے، اور حکومت جو ہے یا کچھ ایلیمنٹ چاہے اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہے،
ان کی کوشش یہ ہے کہ اگر کوئی گڈ ول کہیں کریٹ ہو رہی ہے, کہیں پر کوئی مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, تو وہ ساری بات جو ہے وہ پیچھے چلی جائے, اور تشدد کے نام پر جو پی ٹی آئی کے خلاف کارروائیاں ہیں, ورکرز کے خلاف 5,000 سے زائد تو کل تک گرفتار تھے. جو لسٹ ہے میں نے آپ کو بتایا وہ 12,000 سے زیادہ ہے. بڑی یہ گمبھیر صورتحال ہے. بہرحال ہم آپ کو تازہ ترین سے مطلع کرتے رہیں گے. اسٹے ٹیون ٹو اس. اللہ نگہبان.